السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چند اشعار میں پیش کرنے جا رہا ہوں. سماعت فرمائیں. بندے کے محمد پر قربان زمانہ ہے, بندے کے محمد پر قربان زمانہ ہے. جس جس کو بھی دیکھا ہے, جس جس کو بھی دیکھا ہے, جس دن سے محمد کا, جس دن سے محمد کا ہونٹوں پہ ترانہ ہے, جس دن سے محمد کا ہونٹوں پہ ترانہ ہے. بندے کے محمد پر قربان زمانہ ہے. معراج کی شب مولا جبریل سے یوں بولے, معراج کی شب مولا جبریل سے یوں بولے, محبوب کی تلوں پر, محبوب کے تلوں پر لب رکھ کے جگانا ہے, محبوب کے تلوں پر لب رکھ کے جگانا ہے. بندے کے محمد پر قربان زمانہ ہے, جس جس کو بھی دیکھا ہے سب ہاتھ اٹھا کر کے ایک عزم کرو مل کر, سب ہاتھ اٹھا کر کے ایک عزم کرو مل کر, گستاخ محمد کو گستاخ محمد کو دنیا سے مٹانا ہے, گستاخ محمد کو دنیا سے مٹانا ہے. بندے کے محمد پر, بندے کے محمد
محمد پر قربان زمانہ ہے، جس جس کو بھی دیکھا ہے، جس جس کو بھی دیکھا ہے وہ ان کا دیوانہ ہے، جس جس کو بھی دیکھا ہے وہ ان کا دیوانہ ہے، بن دیکھے محمد پر قربان